پاکستان کے سابق فوجی حکمران پرویز مشرف انتقال کر گئے ہیں۔ جنرل پرویز مشرف کا انتقال دبئی کے امریکن ہسپتال میں ہوا۔ پرویز مشرف 2016 سے علاج کی غرض سے دبئی میں مقیم تھے۔ انہیں آمالاڈوسس بیماری کے پیدا کردہ قلبی و جگری زوف کا سامنا تھا۔ جنرل پرویز مشرف 11 اگست 1943 کو دہلی میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کا انتقال 79 سال کی عمر میں ہوا۔ سابق صدر کے اہل خانہ نے بھی جنرل پرویز مشرف کے انتقال کی تصدیق کر دی ہے۔ اہل خانہ کے مطابق جنرل پرویز مشرف کا آج صبح دبئی میں انتقال ہوا۔ پرویز مشرف کو کراچی میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ دبئی میں پاکستانی سفارتی حکام کے مطابق پرویز مشرف کے اہل خانہ نے میت پاکستان منتقل کرنے کے لیے کونسل خانے کو درخواست دے دی ہے۔ طریقہ کار کے مطابق ہسپتال کی انتظامیہ کل پیر کو میت اہل خانہ کے حوالے کرنے کی کارروائی کا آغاز کرے گی۔ فوج کے شعبہ تعلقاتی عامہ ISPR سے جاری بیان کے مطابق پاکستان کے چیئرمین، جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اور تینوں مسلح افواج کے سربراہان نے سابق آرمی چیف جنرل پرویز مشرف کے انتقال پر صدمے اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ان کے اہل خانہ سے تعزیت کی ہے۔ پاکستان مسلح افواج کی سربراہی کے دور میں انہوں نے 1999 میں مارشل لا کے ذریعے اقتدار سنبھالا اور اسمبلی میں معزولی کا بل پیش ہونے کے بعد اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔